الحمد لله والصلاة والسلام على الأنبياء والمرسلين على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابه أجمعين أما بعد پیغام یہی رہے گا کہ جس طرح ابراہیم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بچے کو ویسی تربیت کی تھی کہ وہ اس قربانی کے لیے تیار ہوئے تو امت مسلمہ کے لیے یہی ایک میسج رہے گی کہ وہ تربیت ہم اپنے بچوں کو دے وہی تربیت سکھائے جس تربیت کا ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا وہ تربیت جب ہم بچوں کو کریں گے تو جو آج ہم اپنے معاشرے میں اپنے سوسائٹی میں ہم غلط رواج دیکھتے ہیں غلط طریقے دیکھتے ہیں تو وہ اس سے ختم ہو جائے میسج یہ رہے گی عید قربان پر کہ یہ جو ہم جانور ذبح کرتے ہیں اس کی ہم بے حرمتی نہ کریں خصوصاً جو سری نگر کے رہنے والے ہیں ان کے لیے مودبانہ گزارش رہے گی کہ اس کی بے حرمتی نہ کی جائے اس کے خون کی بے حرمتی نہ کی جائے اور باقی جو بستہ ان کی ہوتی ہے اس کی بھی جو ہے بے حرمتی نہ کی جائے تاکہ کل یہ جو جانور ہمارے لیے باعث سے جو ہے